Dear students, Assalamu alaikum. My name is Ms. Sarwa Jahan Qureshi and I am lecturer in Muslim history from Government Girls Degree College Sangre. हमारा आज का टॉपिक है फतेह मक्का। ये टॉपिक फर्स्ट आर्ट्स का है। इसके चैप्टर का नाम है सुलह हुदैबिया और फतेह मक्का। ये टॉपिक डॉक्टर हमीदुद्दीन की किताब तारीख़ इस्लाम के हिस्सा अव्वल अहद रिसालत से लिया गया है। हक व बातिल का एक फैसला कुन मार्का फतेह मक्का। आज हम फतेह मक्का के पस मंज़र, वाक़यात, हालात, असबाब और नताइज को डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सी वजूहात थीं जो फतेह मक्का का पेश खैमा साबित हुई। आन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद अवलीन पैगाम तौहीद था, लेकिन कुरैश ने जिस तरीके से मुखालफत शुरू की तो तमाम मुसलमान और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जाय पैदाश कर छोड़ना पड़ा और दियार गैर में आ बसे। इसके बाद मुसलमान खाना काबे की ज़ियारत से 6 बरस तक महरूम रहे और 6 बरस बाद सुलह हुदैबिया की बदौलत एक निगाह इस मुक़द्दस मकाम तक डाल आए। लेकिन 8 हिजरी में इसी साल सुलह हुदैबिया की बदौलत ऐसे वाक़यात रोनुमा हुए कि मुसलमान अपनी जाय पैदाइश में बड़ी शान और शौकत से फातहाना अंदाज में दाखिल हुए। सुलह हुदैबिया, क्योंकि इस सुलह की शराइत में से एक ऐसी शर्त भी थी कि तमाम कबाइल अरब को ये इख्तियार होगा कि फ़रीक़ीन में जिसका दिल चाहे साथ दें। इसकी शर्त की रोज़ से दिगर कबाइल के अलावा बनी बकर ने कुरैश की हिमायत करी और बनु ख़ज़ा मुसलमानों के साथ थे। जिस तरह कुरैश और मुसलमानों की आपस में कशमकश थी, इसी तरह इन कबाइल की भी आपस में एक पुरानी दुश्मनी थी। मुआहदे की मुद्दत 10 साल करार पाई थी। इस अरसे में कुरैश को मुसलमानों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करनी थी और अमन अमान कायम रखना था, लेकिन कुरैश में इतना सब्र कहाँ था। बनु ख़ज़ा और बनु बकर में आपस में एक पुरानी दुश्मनी थी जिसकी बदौलत इनके दरमियान झगड़ा था और ये झगड़ा इतना तवील हुआ कि कुरैश मुआहदे को शराइत को भूल कर एलानिया अपने हलीफ कबीला बनु बकर का साथ हो गए और इस लड़ाई में बनु ख़ज़ा के चंद आदमी कत्ल हुए, वो भी ऐन हरम में जहाँ जंगो जदल मना है। बनु ख़ज़ा के आदमी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और हाजिर हुए और हालात बताकर मदद तलब की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत रंज हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक कासिद कुरैश के पास भेजा और 3 शर्तें पेश की कि इनमें से कोई एक को मंजूर कर लिया जाए, मकतूलों का खून बहा अदा किया जाए, कुरैश बनु बकर की हिमायत से अलग हो जाए, ऐलान कर दिया जाए कि हुदैबिया का मुआहदा टूट गया। कुरैश ने जोश में आकर तीसरी शर्त मंजूर कर ली, मगर बाद में अपनी गलती पर बहुत पशेमा हुए और अबू सुफियान को तजदीद मुआहदे की खातिर मदीने भेजा, लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजूर नहीं किया। अबू सुफियान ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सिफारिश कराने की कोशिश की, मगर किसी ने हामी ना भरी और वो नामुराद वापस लौट गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़लूम बनी ख़ज़ा की इमदाद और मुशरिकीन की सरकशी का सदेबाब करने के लिए मक्का पर चढ़ाई करने की तैयारियां शुरू कर दी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को अस्करी तैयारियों का हुक्म दिया, क्योंकि अब वक्त आ गया था कि हक व बातिल का आखिरी फैसला हो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़लूम बनी ख़ज़ा की इमदाद और मुशरिकीन की सरकशी का सदेबाब करने के लिए मक्का पर चढ़ाई करने की तैयारियां शुरू कर दी। मुसलमानों की तैयारियां अहले मक्का से खुफिया तौर पर रखी गईं। 8 हिजरी में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 की फ़ौज के साथ नहायत शान व अज़मत से मक्का मुअज़्ज़मा की जानिब रवाना हुए और दिगर कबाइल भी साथ में शामिल हो गए। मक्का से 1 मंजिल के फासले पर मकाम मैर अंतरहान में मुसलमानों की फ़ौजों ने पड़ाव डाला। यहाँ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी लश्कर को हुक्म दिया कि मुख्तलिफ़ दस्तों में तकसीम होकर थोड़े थोड़े फासले पर अपनी अलग अलग आग रोशन करें। इस्लामी फ़ौज के दस्तों की आग रोशन हुई, इसकी रोशनी दूर दूर तक फैली, जिसने कुरैश को परेशान कर दिया। उनके जहन में ये ही ख्याल पैदा हुआ, खुदा जाने मुसलमानों की कितनी तादाद है। अहले मक्का ने हालात का जायज़ा लेने के लिए फिर अबू सुफियान और बदील को भेजा। अबू सुफियान और बदील इस मकाम तक पहुँचे। उसका गुज़र खैमा नबवी से हुआ, लेकिन उससे आगे न जा सके। खैमा नबवी के मुहाफ़िज़ दस्ते ने इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन को गिरफ़्तार किया। दुश्मन इस्लाम गिरफ़्तार हुआ, गोया मक्का की फ़तह का वक्त करीब आ गया।
ابو سفیان مسلمانوں کے سامنے تھا، اس کے تمام تر اعمال سامنے تھی، اس کی تمام تر دشمنی اس کے خون کی قیمت ہو سکتی تھی، اس کو اپنا انجام سامنے نظر آ رہا تھا، لیکن سب سے بڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا اور آپ حسن اخلاق کا مجسمہ تھے۔ رحمت دو عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جان بخشی کی درخواست کی، جسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرما لیا۔ تاریخ عالم میں یہ اپنی قسم کی واحد مثال ہے کہ اتنے بڑے دشمن کو کمال فراخ دلی اور سے معاف کیا گیا۔ اس سلوک کا ابو سفیان پر اتنا گہرا اثر ہوا کہ سبحان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر ایمان لے آئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کر فرمایا کہ مکہ کا جو شخص ابو سفیان کے گھر میں حضرت خدیجہ کے بھتیجے حکیم بن حزام کے لے گا، اس کو امان ہے۔ نیز جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا یا ہتھیار ڈال دے گا یا خانہ کعبہ میں داخل ہو جائے گا، اس کے لیے بھی امان ہے۔ ابو سفیان اس عزت افزائی سے نہایت شادماں ہوا اور مکہ پہنچ کر اپنی قوم سے کہا کہ اسلامی لشکر کے مقابلے کی تم میں تاب نہیں ہے، اس لیے اگر جان کی امان چاہتے ہو تو کعبہ میں یا میرے گھر میں پناہ لے لو، یا اپنے اپنے دروازے بند کر لو اور تلواریں میان میں رکھ لو۔ لشکر اسلام فاتحانہ انداز میں قبیلہ وار الگ الگ مکہ کی جانب بڑھا۔ عوام نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق امان سے فائدہ اٹھایا اور کوئی مزاحمت نہ کی۔ صرف ایک مقام پر اکرمہ بن ابو جہل اور اس کے ساتھیوں نے تیر مار کر 3 مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ حضرت خالد نے ان پر حملہ کر دیا، جس پر قریش کے 13 آدمی ہلاک ہوئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حادثے کا بہت افسوس ہوا۔ جب ہر طرف سے اطمینان ہو گئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی طرف چلے، سواری پر 7 بار بیت اللہ کا طواف کیا، وہی کعبہ جس کی بنیاد دنیا کے سب سے بڑے بت شکن ابراہیم خلیل اللہ نے رکھی تھی۔ اس وقت 360 بتوں سے اٹا پڑا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ یہ سب بت اٹھا کر باہر پھینک دیے جائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ کر وہ تصویریں بھی مٹا دی جو دیواروں پر بنی ہوئی تھی۔ جب حرم ان تمام چیزوں سے پاک ہو گیا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر 2 رکعت نوافل نماز ادا کی۔ خطبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھی، اس کے بعد آپ حرم کے دروازے پر کھڑے ہو کر آپ نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اللہ ایک ہے جس کا کوئی شریک نہیں، اس نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا اور اپنے عاجز بندے کو غلبہ بخشا۔ ایک قریش، اللہ تعالیٰ نے جاہلیت کا غرور، نسلی اور خاندانی امتیازات مٹا دیے ہیں۔ تمہیں مختلف قبیلوں اور خاندانوں میں اس لیے تقسیم کیا گیا ہے کہ ایک دوسرے کو پہچانو۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام انسان برابر ہیں اور شریف وہ ہے جو پرہیزگار ہے۔ خطبے کے بعد آپ نے لوگوں کی طرف دیکھا اور جن میں اہل قریش سامنے تھے، ان میں وہ حوصلہ مند بھی تھے جو اسلام کے مٹانے میں سب سے پیش تھے، اور وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے، اور وہ بھی تھے جو وعظ کے وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیوں کو لہو لعان کر دیا کرتے تھے، وہ بھی تھے جن کے تشنہ لب خون نے نبوت کے سوا کسی چیز سے نہیں ہو سکتے تھے، وہ بھی تھے جن کے حملوں کا سیلاب مدینہ کی دیواروں سے آ کر ٹکراتا تھا، وہ بھی تھے جو مسلمانوں کو جلتی ریت پر لٹا لٹا کر ان کے سینوں پر آتش مہر لگایا کرتے تھے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا اور پوچھا، تمہیں معلوم ہے میں تم سے کیا معاملہ کرنے والا ہوں؟ وہ لوگ پکار اٹھے، تو شریف بھائی ہے۔ اس پر رحمت للعالمین نے فرمایا، تم پر کچھ الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہ تھا ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمنوں کے حق میں فیصلہ۔ نے ان کی طرف دیکھا اور پوچھا، تمہیں معلوم ہے میں تم سے کیا معاملہ کرنے والا ہوں؟ وہ لوگ پکار اٹھے، تو شریف بھائی ہے۔ اس پر رحمت للعالمین نے فرمایا، تم پر کچھ الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہ تھا ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمنوں کے حق میں فیصلہ، جو عفو درگزر کی ایک زندہ مثال ہے۔ اس کے بعد آپ صفا کے مقام پر تشریف لے گئے اور ایک اونچے مقام پر قیام فرمایا۔ یہاں اہل مکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے آنے لگے اور اس طرح اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے۔ اب فتح مکہ کے نتائج کیا نکلے، یہ اس کے بارے میں میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں گی۔
فتح مکہ کے بعد اسلام کے راستے میں تبلیغ کی آخری رکاوٹ جو تھی وہ دور ہو گئی. سب سے بڑے جو اسلامی دشمن تھے وہ بھی اسلام لے آئے تھے. فتح مکہ کے موقع پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے مثال حسن سلوک نے قریش کو اس قدر متاثر کیا کہ وہ سب اسلام کی دولت سے مالا مال ہو گئے. ہجرت مدینہ کے بعد مشرکین مکہ مہاجروں کی جائیداد پر قابض ہو گئے تھے. اسے واپس لینا مسلمانوں کا جائز حق تھا، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر مسلمان فاتحین اس حق سے بھی دستبردار ہو گئے. کفار مکہ کے دلوں پر اس فیاضی اور رفع عام کا نہایت اچھا اثر ہوا. انہوں نے اپنی گزشتہ غلطیوں پر بے انتہا ندامت محسوس کی اور بھاگ بھاگ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے لگے. قریش تمام عربوں کی نگاہ میں مذہبی پیشوا تھے، کیونکہ کعبہ کی تولید ان کے سپرد تھی. اکثر قبائل دل سے تو اسلام کی طرف میلان رکھتے تھے، مگر محض اس لیے رکے ہوئے تھے کہ دیکھیں قریش کیا کرتے ہیں. گویا قریش کا اسلام لانا سارے عرب کا اسلام لانا تھا. لہٰذا فتح مکہ کے تھوڑے ہی عرصے بعد تمام قبائل عرب مسلمان ہو گئے. فتح مکہ تاریخ اسلام کا ایک اہم واقعہ ہے جو فتح مکہ کے نام سے موسوم ہوا. یہ واقعہ 20 رمضان المبارک 8 ہجری بمطابق 1 جنوری 630 میں پیش آیا، جو ہماری تاریخ ہی نہیں بلکہ کل تاریخ انسانی کا درخشاں باب ہے.